अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को खुश रखे। अल्लाह ताला आप लोगों की हर ख्वाहिशों को पूरा करे, जायज़ ख्वाहिशों को पूरा करे। तो जी कैसे चल रहे हैं आप लोगों के रोज़े? अल्लाह का शुक्र है मेरे रोज़े तो इतने अच्छे जा रहे हैं, बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा। लेकिन अब तो फिर भी गर्मी पड़नी शुरू हो गई है, लेकिन अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। गर्मी तो ज़ाहिर है पड़नी है, लेकिन रोज़े बिल्कुल भी फील नहीं होते। एक वीकनेस सी सो हो जाती है, लेकिन रोज़े अल्लाह का शुक्र है बिल्कुल ज़बरदस्त जा रहे हैं। और यहाँ मैं धोने लगी थी कपड़े जो हाथ से धोने वाले होते हैं। ये तो सबसे औखा काम होता है जो हाथ से धोने वाले होते हैं। दुपट्टों को अलग भगोना देखना पड़ता है कि अब इनका कलर ना निकले। कभी दुपट्टे अलहदा भगोने पड़ते हैं, ट्राउज़र अलहदा। अगर एक जैसे हों तो फिर वो थोड़ा सा काम आसान होता है, लेकिन अगर कलर मुख्तलिफ हों तो फिर वो धोने बहुत मुश्किल होते हैं। इन दोनों के साथ मेरे जो दुपट्टे थे वो बिल्कुल डिफरेंट कलर में थे, तो इसलिए मैंने ट्राउज़र और शर्ट्स को अलग-अलग भिगो दिया। और फिर इनको मैं तकरीबन 2 घंटे के लिए रख दूँगी, ताकि अच्छी तरह क्या कहते हैं 2 घंटे बाद धो लूँगी। और यहाँ मैं बच्चों की अब कबर्ड सेट करने लगी थी। इतना जितनी मर्ज़ी सेट कर लो, एक दिन के बाद दूसरा दिन देखो ये यूं उबल रही होती है जैसे गर्म पानी नहीं उबल रहा होता है। इतनी ख़राब हो जाती है। कभी बच्चे अपने खुद ही मम्मा मैं ये पहनूँगी, मम्मा मैं ये पहनूँगी, तो बस इसी चक्कर में सारी कबर्ड ख़राब कर देते हैं। क्या आप लोग के भी ऐसे बच्चे करते हैं? मुझे तो बस तंग कर लेते हैं, मम्मा आज हमने ये नहीं कपड़े पहने, आज ये पहनने हैं, बस कुछ मत पूछो। और यहाँ तकरीबन अब मैं 3 बजे किचन में आई थी, सो के उठी थी, तो बच्चों ने किचन का इतना हाल बुरा किया हुआ था ना, क्या बताऊँ। बस जब माँ सो जाए ना, बस बच्चों का बस नहीं चलता। किचन में ना घुमसान में चाहते जैसे जंग लड़ी जा रही है, ऐसा कुछ हो जाता है। तो बस इनका बस नहीं चलता। जब मैं सो जाती हूँ तो बस कभी वो चीज़ निकाल रहे हैं, कभी वो चीज़ निकाल रहे हैं, क्योंकि ज़ाहिर है जब जाग रहे हैं तो हम बच्चों को इतनी शरारतें नहीं करने देते। तो इसीलिए मैं किचन में आई थी तो साथ साथ सेटिंग कर रही थी। जो बर्तन धोए हुए थे वो अपनी अपनी जगहों पे रख रहे थे, और ये देखिए इतने बर्तन जमा हो गए थे कि आप तो उनको। और अब मैं इनको धो लूँगी अफ्तारी से पहले। जितने भी बर्तन हो हम धो लें तो वो हमारे लिए बहुत आसानी होती है। तो क्या आप लोगों के बच्चे भी ऐसे करते हैं? मुझे लगता है सबके बच्चे ऐसे ही करते हैं। तो जी यहाँ मैंने बर्तन शर्तन धो लिए थे, किचन को चमका दिया था, ताकि अफ्तारी से पहले पहले किचन साफ़ हो जाए और कुछ दिमाग को सुकून मिले। और यहाँ दूध कल का पड़ा था फ्रीज़र में, वो फ्रीज़ हुआ पड़ा था, इसको सुबह मैंने निकाल के रख दिया था और ये मेल्ट हो गया था। लेकिन ये देखें अभी फिर भी ये ऊपर ऐसे लग रहा है जैसे बॉयल आके ऊपर पड़ा हो, जैसे ऊपर ही दूध पड़ा होता है। जैसे बॉयल आता है ना, जल्दी जल्दी हम चूल्हा बंद करते हैं, तो ये ऐसे ही लग रहा है। अब मैं इसको मीडियम फ्लेम पे गर्म होने के लिए रख दूँगी, ताकि वो आहिस्ता आहिस्ता से पिघले और अंदर से धड़म से गिर जाएगा वो दूध। तो इसको मैं बॉयल करूँगी। ये देखो साइडों से ये कितना पिघल गया है। और मैं छुरी लेके आई थी ताकि मैं साइडों से इसको थोड़ा सा नरम कर दूँ और अंदर चला जाए, लेकिन इसको छुरी लगाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी और ये खुद ब खुद मेल्ट हो के अंदर चला गया। और ये हम पाकिस्तानियों की आदत पानी डालना। और यहाँ मैंने आलू कचालू मियाँ ले लिए थे और दही बड़ों की मैं तैयारी करने लगी थी। ये मैंने तकरीबन ये 2 आलू बॉयल किए थे और 2 दिन मेरे हो गए थे, क्योंकि हम 2 लोग हैं और 2 लोग कितना अफ्तारी में खा सकते हैं। बच्चों को दही बड़े बिल्कुल भी पसंद नहीं, वो बिल्कुल भी नहीं खाते। तो मैंने सोचा चलो एक दिन का काम 2 दिन तक चलाएं, ये तो अच्छी बात है ना। तो इसीलिए मैंने 2 आलू बॉयल कर लिए और 1 आलू मैंने आज यूज़ कर लिया और 1 आलू मैं कल यूज़ कर लिया था। और आज हम बनाएंगे फ़ालसा का जूस, और ये इतना मज़े का मुझे लगता है। बस जैसे ही फ़ालसे का सीज़न आता है ना, तो बस या तो वैसे ही फ़ालसा खाना होता है या जूस पीना होता है। ये फ़ालसा बनाने की भी ना, फ़ालसा पीने के पीछे एक स्टोरी है। जब मैं छोटी होती थी मैं अपनी खाला लोगों के घर गई
ان کے اپنے فالسے کے بوٹا لفظ مجھے بہت اچھا لگتا ہے، اور فالسے کے پودے ہوتے تھے، اور ہم لوگ وہاں سے توڑ کے لائے، اور خالہ نے فالسے کا جوس بنایا۔ تو میں نے سوچا، میں نے تب میں نے فالسے کا جوس کبھی نہیں پیا تھا، تو خالہ نے جب فالسے کا جوس بنایا میں نے کہا ہے یہ جوس بھی بناتے ہیں، ہائے پتہ نہیں کیسا ہوگا۔ خالہ نے کہا پی لو، میں نے کہا نہیں خالہ میں نہیں پیتی۔ خالہ نے 2-3 دفعہ جب اصرار کیا تو میں نے پیا۔ ہے میں دل میں سوچوں خالہ مجھے اور کہہ دیں پی لو، اور کہہ دیں پی لو۔ خالہ نے تو بیچاری نے پہلے مجھے اتنے اصرار سے پلایا، تو بعد میں وہ بیچاری کیسے پوچھتی، وہ بعد میں پتہ نہیں کیا بات ہوئی تو خالہ کہتی پاگل نہ ہوئے تا اور مانگ لیندی تو مجھے جب بھی میں یہ بات یاد آتی ہے میں اتنا ہنستی ہوں، جب بھی فالسے کا جوس بناؤں تو مجھے وہی بات یاد آ جاتی ہے۔ تو یہاں میں نے فالسے کا جوس تو سب کو ہی بنانا آتا ہے، لیکن پھر بھی میں فالسے دھو کے اچھی طرح اس کو صاف کر کے اس کو جوسر میں ڈال دیا۔ چینی آپ لوگ اپنے حساب سے ڈال لیں، کسی کو زیادہ پسند ہوتی کسی کو تھوڑی پسند ہوتی ہے۔ مجھے چینی فالسے کے جوس میں تھوڑی سی زیادہ پسند ہے، کیونکہ وہ کھٹا بہت زیادہ ہوتا ہے نا، تو اسی چینی میں تھوڑی سی زیادہ ڈالتی ہوں۔ اور اس کو جب اچھی طرح بلینڈ کر لیں گے، پھر اس کو اسٹینر کی مدد سے چھان لیں، اگر آپ کے پاس اسٹینر ہے تو اس کے ساتھ چھان لیں، اگر نہیں تو کوئی مل کا کپڑا لے کے اس میں ڈال کے اچھی طرح اس کو سکویز کریں، اچھی طرح نچوڑیں۔ 1-2 دفعہ پانی ڈالیں جب تک آپ کو لگے کہ اس کا رس نکل رہا ہے، تب تک اتنا زیادہ بھی نہ ڈالیں کہ فالسے کا سارا اثر ہی ختم ہو جائے، اثر نہیں جوس کا ذائقہ ہی ختم ہو جائے۔ تو یہ دیکھیں میں پانی ڈالوں گی، اور تقریباً 1 دفعہ پانی ڈالا تھا ½ گلاس کے قریب، اور میں نے اس کو کر لیا۔ اور پھر جب دوسری دفعہ میں نے جو جگ میں پڑا ہے اور اس کو بھی جب میں نے ڈالا اس میں بھی ½ گلاس ڈالا، تو اس کے بعد آپ لوگوں کو اپنے حساب سے جتنا ضرورت ہو اتنا پانی ڈال لیں، وہ آپ لوگوں کی مرضی ہے۔ تو یہاں میرا تیار ہو جائے گا۔ یہ دیکھیں میرے ہاتھ پہ گر گیا تھا۔ جب جلدی کام کرے نا تو ایسا ہی ہوتا ہے۔ جی تو میں نے اپنے فالسے کا جوس میں نے سارا نکال لیا تھا، اور یہاں میں دہی پھلکیوں کے لیے پھلکیاں بھگو دوں گی۔ آپ لوگ تھوڑا سا گرم پانی لیں، اس میں جلدی سافٹ ہو جاتی ہیں۔ اگر آپ کو جلدی ہے تو آپ نیم گرم پانی لے لیں، اس میں ڈپ کر دیں، یا تھوڑا سا گرم لے لیں، اس سے جلدی سافٹ ہو جائیں گی۔ اگر جلدی نہیں ہے تو آپ نارمل ٹوٹی کا پانی یوز کر کے اس میں آپ ڈپ کر کے رکھ دیں، تو وہ تقریباً ½ گھنٹہ آپ کو لگے گا۔ اور یہاں میں پیاز کاٹ رہی تھی دہی بولو کے لیے، ایک تو سمجھ نہیں آتی کیا بولنا ہے کیا نہیں بولنا، پتہ نہیں کیا بول رہی، مجھے خود سمجھ نہیں آتا کیا بولنا ہے۔ ٹائٹل پہ تو آپ نے دیکھ لیا ہوگا مریم پرویز کی پیلٹ کا ریویو، لیکن ریویو دوں کیسے نہیں دے سکتی نا، کیسے دوں مجھے سمجھ نہیں آ رہی، سمجھ کیسے نہیں آ رہی، وہ ایسے نہیں آ رہی، کیونکہ اگر میرے پاس ہوگی تو میں دوں گی۔ جب سے مریم پرویز کا پروڈکٹ لانچ ہوئی ہے، میں آج آرڈر کروں گی، کل آرڈر کروں گی، آج آرڈر کروں گی، کل آرڈر کروں گی، اسی طرح تقریباً 2 ویک گزر گئے، 2-3 ویک۔ تو جب میں نے آرڈر کرنے کے لیے ٹھان لی تو دیکھا کہ آؤٹ آف سٹاک جا رہا ہے۔ ہر روز میں دیکھتی ہوں مریم پرویز کا آؤٹ آف سٹاک جا رہا ہے۔ مجھے مریم پرویز بہت اچھی لگتی ہیں، ایسا سمجھیں انسپریشن ہے میرا۔ تو مجھے اس کی وہ نہیں ملی آئی پیلٹ، تو مجھے بہت افسوس ہو رہا ہے۔ تو انشاءاللہ جب بھی ان سٹاک ہوگی تو میں ضرور لوں گی، اور اس کا ریویو بھی دوں گی۔ اور یہاں میں نان فرائی کر رہی تھی، بس 2-3 دن سے میرا اتنا دل چاہ رہا تھا چکن پیس کھانے کو۔ 2-3 دن سے لگاتار میرے ہسبینڈ جاتے تھے، پتہ کر کے آتی تھے، لیکن نہیں مل رہا تھا لاک ڈاؤن کی وجہ سے۔ حالانکہ لاک ڈاؤن تو فی الحال یہ فرائیڈے اور سیٹرڈے والے دن ہوتا ہے، لیکن پتہ نہیں کیوں یہ بیچارے مسلسل بند جا رہے ہیں۔ حالانکہ ان کا کام تو شام کا ہوتا ہے، لیکن پتہ نہیں، یہ اللہ تعالیٰ اس وبا کو ختم کرے اور سب کے کاروبار بحال ہو سکیں۔ بہت مشکل کام ہے، تو وہ نہیں ملا تھا، تو پھر جلدی میں دہی بڑے تو میں نے بنانے تھے، تو ساتھ میں ایک نان پڑا تھا، میں نے وہ فرائی کر لیا، بچوں کے لیے فرائز بنا لیے، اور جو میرے پاس نان والا مٹیریل بچا تھا اس میں نے چپس ڈال کر اچھی طرح مکس کر دیا، تاکہ یہ جو سارا مٹیریل ہے اچھی طرح اس چپس کو لگ جائے۔
اور یہ اتنے مزے کے چپس بنے تھے، حالانکہ جلدی میں نے بنایا تھا تو مجھے امید نہیں تھی اتنے مزے کے بنیں گے۔ تو یہ بچوں نے بھی اتنے شوق سے کھائے، حالانکہ میں نے ان کے لیے سمپل بنائے تھے۔ اور یہ دیکھیں چمچ کا کیا حال ہو گیا تھا، بس جلدی جلدی میں بنایا تھا اور چمچ اندر پڑا تھا اور میں نے ڈالا، سارا جو بیسن ہوتا اس کو لگ گیا۔ اور یہ دیکھیں دہی گر گیا تھا نیچے، میں نے بازار سے لا کے رکھا تھا اور یہ نیچے گر گیا۔ وہ کہتے ہیں نا جلدی کا کام شیطان کا، تو وہ واقعی بات بالکل ٹھیک ہوتی ہے، جلدی کا کام شیطان کا ہی ہوتا ہے۔ اور یہ یہاں پہ فرائز، دہی بڑے بھی تیار ہو گئے تھے اور فرائز بھی تقریباً ریڈی ہو گئے تھے اور اتنی اچھی ان کی شکل لگ رہی تھی۔ بس روزے کے ٹائم تو ہر چیز اتنی اچھی لگ رہی ہوتی ہے، ایسے لگتا ہے کہ یہ بھی چیز تھوڑی رہ جائے گی، یہ بھی چیز تھوڑی رہ جائے گی۔ تو اللہ کا شکر ہے، لیکن ہر چیز پوری آ جاتی ہے، زیادہ ہو جاتی ہے۔ تو یہاں پہ بازار سے میں نے کچھ سموسے منگوا لیے تھے، تو سموسے میں نے بالکل تھوڑے سے 4-5 منگوائے تھے، ایک تاکہ آئٹم ہو جائے۔ اگر اب کچھ تو لینا تھا، پیس چکن پیس نہیں صحیح تو سموسے ہی صحیح، لیکن اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، اللہ تعالیٰ نے اتنی نعمتیں دی تھی، بس جتنا شکر ادا کیا جائے کم ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو، جن کے پاس یہ کچھ بھی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ان سب کو یہ کھانا نصیب کرے، آمین آمین۔